مسلمان ہونے کے ناطے ہم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پانچ وقت کی نماز کو فرض اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے حوالے سے قرآن مجید فرقان حمید نے مختلف مقامات میں نماز پڑھنا نماز قائم کرنے کا ارشاد اشاد آیات مقدسہ ہے صورت بکرہ کی الصلاح تھا وعت الزا پر کہو فرمایا کہ نماز قیم کرو اور زکاة ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ مل کر رکو کرو. اب اس آیات مقدسہ کے اندر بھی یہی فرمایا گیا ہے مسلمانوں کو مسلمانوں نماز قیم کرو اور زکاة ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو پھر قرآن مجید فرقان حمید نے دوسرے دوسری جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ ان الفاظوں کے ساتھ جس طرح خیر فرم ان لوگوں کا جو نماز ادا کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا مبارک فرمانے والمکی نینسلا تھا اور وہ لوگ اتنے اچھے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں نماز ادا کرتے ہیں والم تو اور زکوٰۃ دینے والے ہیں ولمن بندا ہی اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں الاک صن اجرا اور ایسے ہی لوگوں کو ان قریب اللہ تبارک و تعالی بڑا اجر عظیم اب ان دونوں آیات مقدس ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کا تذکرہ خیر پر جو لوگ مسلمان ہونے کے بعد نمازیں بھی ادا کرتے ہیں زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں اور قیامت کے دن پر ایمان بھی رکھتے ہیں اللہ تبارک کا وطالٰ نے یہ خوشخبری عطا فرمائی کتاب کے اندر کہ کل قیامت کے دن ان کا بہت بڑا اجر عظیم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس میراج کی رات اللہ تبارک و تعالی نے اپنے وسلم روانہ ہوتے ہوئے اپنی امت کے تحفہ اور گفت عطا کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تحفہ رسول اکد صلی اللہ تعالیٰ امت کو عطا کیا اور پھر اس تحفے کی ناقدری کرنا خود تحفہ دینے والے ساتھ ناقدری کرنا اور باقی جتنے بھی احکام ہیں اللہ تبارک تعالیٰ, تعالی نے اس زمین کے اوپر علیہ السلام کو بھیج کر رسول الطر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پہنچائے پہنچائی لیکن فقط ان تمام احکام میں سے ایک عمل یہ نماز جو ہے کہ اللہ تبارک تعالی نے اپنے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کعبہ کو سین کے اوپر اپنے ہاں بلا کر یہ تحفے سے عالم کر اور پھر رسول اقدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمانے فرمایا کہ میری معراج یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اور ساتھ مومن کی معراج یہ کہ مومن کی معراج جو ہے وہ نماز کے اندر ہے اب مومن نماز ادا کرے گویا کہ وہ معراج اس لیے نماز پڑھنے کے اندر انسان کو کمی اور پتہ نہیں کرنی چاہیے جو کچھ بھی ہو جائے پھر بھی آپ نماز پڑھیں پانچ نماز آپ ضرور ادا کریں نماز کی فضیلت کے حوالے سے احدیث رسول صلی اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود ان کی فضیلت بیان میں پہلی حدیث مبارکہ بخاری شریف سے پورٹ کرنے جا رہا ہوں صحیح بخاری شریف کتاب اس میں حدیث پاک کا نمبر ہے چار ہزار دو سو چونتیس اور صحیح مسلم شریف کتاب المان کے اندر وہاں مسلم نے باب پانا ہے باب و الاسلام وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے سولہ ان عبداللہ قال رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرکزی آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمایا بنی الاسلام علی سے فرمایا کہ اسلام کی جو بنیاد ہے وہ پانچ چیزوں پر ہیں ان میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ شہادت اللہ الہ اللّہ محمد اور فرمایا پہلی یہ کہ آپ یہ گواہی دیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایک ہے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کے بندے ہیں اور اس کے سوا اس کے رسول ہونے کی قواعد پہلی یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ایک ہونا اور محمد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہونے کی قواعد اور پھر دوسری بات یہ کہ وہی کام اصلاح پھر نماز کو قیم کرنا ہے تیسری بنیاد یہ ہے کہ وہی کا اس زکوٰۃ زکوٰۃ ادا کر وہ حج البیت اور حج بیت اللہ کر حج ادا کر وہ سوم رمضان رمدان و سوم رمضان اور رمضان کا روزہ یہ پانچ چیزیں ہیں پہلی یہ کہ اللہ تعالیٰ جو وحدوداش اور محمد الرسول اللہ اس کے بندے اور اس کے رسول دوسری یہ کہ آپ نماز ادا دیں تیسرا یہ کہ آپ زکوٰۃ ادا کریں چوتھا یہ کہ آپ حج کریں اور پانچویں یہ کہ آپ روزہ رکھیں یہ پانچ اسلام کی بنیاد ہے اس سے پوری اسلام کی جو عمارت ہے وہ گہری نماز کی فضیلت کے حوالے سے دوسری احادیث مبارکہ صحیح مسلم شریف کوٹ کرنے چاہ رہا ہوں کتاب السے پاک کا نمبر ہے دو سو اور امام احمد بن حمبل نے اپنی مصنف کے اندر بھی روایت کیا ہے اور امام تبرانی نے موجم القبیر کے اندر بھی روایت کیا ہے ان اقبا طب نے عامر حضرت اقبا بن عامر رضی اللہ تعالیٰ نے اسے کیا بھی صفاف کر دی آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد کر ہیں مَا مِن مُسْلِمٍ يَتَوَدَّوْا فرمایا مسلمانوں میں سے جو شخص اچھے طریقے سے وضو کرے کامل وضو کرے اور اس کے بعد سما یوکیم پھر اس کے بعد وہ کھڑا ہو اور دو رکعت نماز نفل پڑھے مبلتی صحیح دل لگی کے ساتھ دو رکعت جو ہے وہ نماز نفل ادا کرے اللہ و جب فرمایا کہ اللہ تبارکہ و تعالیٰ کی طرف سے اس پر جو جنت ہے وہ واجب ہے اب اس احادیث مبارکہ میں صرف دو رکعت نماز نفل خجو کے ساتھ اور اچھی طریقے سے وضو کرنے کے بعد جو شخص پڑھتا ہے رسول اکدر صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمانے کہ اس شخص پر جو ہے وہ جنت واجب ہے